अस्सलाम वालेकुम। दी राइजिंग स्टार्स की एक नई एपिसोड के साथ आगा अब्दुल हाजिर खिदमत है। अगर आप तारीख़ आलम इंसानियत का मुताला करें तो मज़हब के नाम पे चूरन बेचने वाले और अवामुन्नास को बेवकूफ़ बनाने वाले मजहबी पुरोहित हों या पेशवा हों या मज़हब के नाम पर जो है वो नमूद व नुमाइश करने वाले लोग हों, उन्होंने हमेशा मसाइल की जिम्मेदारी बजाय इसके कि वो हाकिम सुल्तानों पे डालें, सियासतदानों पे डालें, जर्नैलों पे डालें, वो अवामुन्नास को उसका ज़िम्मेदार करार देते हैं। और जब भी माशरे को भूख गुर्बत अफलास सताती है तो वो ये लोगों को बताने की कोशिश करते हैं ये भूख गुर्बत अफलास तो बड़ी अच्छी चीज़ है और आपको दुनिया से इतनी क्यों मोहब्बत है। हिंदुस्तान में हिंदू पंडित भी तकरीबन यही करता है। वो कहता है कि आप ये जो दौलत है, ये माया है, ये हाथ का मेल है, ये धोखा है, ये फरेब है। इसी तरह एक तवील अरसे तक जो क्रिश्चियन क्लर्जी थी वो भी यही करती थी कि रोमन कैथोलिक चर्च की जब बदमाशी चलती थी, बड़ी बड़ी ज़मीनें जागीरदारों के पास होती थी, तो वो भी गरीब लोगों को यही बताते थे कि भाई आप सब्र करें, अगली दुनिया में आपको अजर जो है वो मिलेगा। पाकिस्तान में सारे मौलवी तकरीबन यही करते हैं कि जी आपकी किस्मत में ये ऐसा लिखा है, अल्लाह ताला ने आपको गरीब बनाया है, अल्लाह ताला चाहता है कि आप भूख अफलास गुर्बत में रहें। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये जब जितने मजहबी मुनाफिक होते हैं ये दुनिया को हाथ का मेल करार देते हैं। वो ये कहते हैं कि दुनिया से क्यों आप मोहब्बत करते हैं और ख़ुद ये सारे जो है वो अय्याशी की ज़िंदगी गुजारते हैं। हिंदुस्तान में सारे आप ये राधे राधे गुरुजी वाला जो बाबा है उसको देख लें, सदगुरु को देख लें और दूसरे लोगों को देख लें, ये अय्याशी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। करोड़ों रुपया ये कमाते हैं, हेलीकॉप्टर में सफ़र करते हैं, बास टाइम चार्टर्ड प्लेन में सफ़र करते हैं, 6-6, 10-10, 12-12 करोड़ की ये इनके पास गाड़ियाँ होती हैं। पाकिस्तान में भी आप ये देख लें कि तारिक जमील साहब जो है 2.5-3 करोड़, 4 करोड़ की गाड़ी से कम नहीं उतरते। जो शलवारों के नाड़े होते हैं वो भी 1200-1200 रुपए की बेचते हैं। इसी तरह जुनैद जमशेद भी यही इस दुनिया की बेमायगी का रोना रोते थे कि ये दुनिया बिल्कुल धोखा है, फरेब है। उसी धोखा फरेब में वो लोगों को खूब फरेब दे रहे थे और अपनी जो शेरवानियाँ थी वो लाखों में शेरवानियाँ और जुनैद जमशेद की जो ड्रेसेस थे वो लाखों में बेचते थे। यही आप मौलाना इलियास कादरी को देख लें कि उनकी भी लाखों की गाड़ियां, एयर कंडीशन कमरे, सैर सपाटे और रोना यही कि दुनिया जो है वो बेमायने है, इसका कोई नहीं है। मुफ्ती तारिक मसूद, उसकी भी आप अय्याशियां सारी देख लें कि 2-2, 3-3 गाड़ियां, बेहतरीन घर, माशाल्लाह अच्छी खासी बीवियां और जो है वो उस पर दुनिया का ये कहना कि दुनिया कुछ रोना नहीं है। इसी तरह की ड्रामेबाजी साहिल अदीम करता है। इस शख्स की मजहबी मुनाफ़क़त इतने उरूज पर है और अंधी तकलीद और कल्ट फॉलोइंग इसकी इतनी हो गई है कि लोगों को ये नज़र ही नहीं आता। नबी एजाज के साथ उसने कहा एक पॉडकास्ट में, वो सारा गुर्बत के हवाले से ही बात की और उसके हवाले से बात की। अगर आप ये तर्ज अमल देखिए, ये तर्ज अमल खाली ये पंडितों में, पीरों में नहीं है, कुछ ये दाएं बाजू के तंग नज़र जो लोग थे या दानिश्वर थे उनमें भी यही था। मसलन अमेरिका में चार्ली कर्क सिया फाम अफराद की तमाम बुराइयों की या उनके तमाम मसाइल की जिम्मेदारी उनके वालिदैन पे डाल दिया करता था। यही अमेरिका में शिकागो बिजनेस स्कूल से, शिकागो यूनिवर्सिटी से पढ़ा हुआ ये जो टॉमस सोल था, ये खुद ब्लैक था और गालिबन अभी भी जिंदा है, अब काफी बूढ़ा हो गया है। तो वो भी यही करता है कि सिया फाम अफराद के सारे मसाइल की जिम्मेदारी, सिया फाम अफराद पे किस तरह 55 मिलियन को लेकर आया गया, जो जानवरों जैसा सलूक किया गया। अभी 60 की दहाई में वो बसों में एक साथ नहीं बैठ सकते थे, चर्चेज में एक साथ नहीं बैठ सकते थे, एक साथ वाइट खवातीन से शादी नहीं कर सकते थे। उनकी जो नर्सें होती थी वो बेचारी एसोसिएशन कोई ज्वाइन नहीं कर सकती थी। इवन 90 की दहाई में भी रेसिज्म का ये आलम था कि एक सिया फाम कोई जज किसी आला अदालत का या हाई कोर्ट का जज बन गया तो टाइम मैगजीन में उसकी स्टोरी मैंने पढ़ी। उसके जो साथी जज थे वो उससे कहते थे कि जरा तुम हंसो तो तुम्हारे दांत नजर आए तो हमें पता चले कि तुम कहाँ हो। तो तसव्वुर करें आप अदलिया के लेवल पे, अमेरिका की जो ताकतवर अदलिया है दुनिया के, अमेरिका के शुमार उन ममालिक में जहाँ अदलिया जो है वो बहुत ताकतवर है, उसको कॉन्स्टिट्यूशनल जुडिशल रिव्यू है, वो जो सदर के अहकामात को भी बास टाइम कन्फ्रंट करती है, उसके जज को, उस अदलिया के जज को वो कह रहे हैं तो आम आदमी सियाफाम, जो आम सियाफाम अफराद है उनका क्या हाल होता होगा। और कू क्लक्स क्लान जैसे दहशतगर्द ग्रुप जो है वो सियाफाम अफराद की मॉब लिंचिंग करते थे, उनको मारते थे, उनके घरों पे हमले करते थे,
ان کے بچوں کو ٹیررائز کرتے تھے. ایون آج بھی سیاہ فام افراد کو جو ہے ریسزم کا جو سامنا ہوتا ہے، پولیس کا جو ان کے ساتھ رویہ ہوتا ہے، اداروں کا جو ان کے ساتھ رویہ ہوتا ہے، آج بھی ہم دیکھ سکتے ہیں. لیکن ٹامس سول اور چارلی کرک جیسے لوگ کیا تھے، وہ سارا کا سارا الزام پیرنٹس پہ ڈالتے تھے. یہی طریقہ واردات ساحل ادیم کا ہے کہ سارا کا سارا ملبہ آپ پیرنٹ پہ ڈال دیں. لیکن ساحل ادیم کا اگر آپ طریقہ واردات دیکھیں، یہ بڑا کلیور ہے. یہ کیونکہ اس کا کاروبار ہے مذہب کو بیچنا اور یہ پیرنٹنگ کو بیچنا، ٹھیک ہے. ڈگریاں اس کی مشکوک ہیں. یہ کئی جگہ کہہ چکا ہے کہ میں یونیورسٹی آف شکاگو سے پڑھا ہوں. اکارڈنگ ٹو گوگل ریسرچ میرا نہیں ہے کہ اس نے کوٹ کیا کہ اس نے کئی جگہ کہا ہے کہ جی میں نے یونیورسٹی آف شکاگو سے پڑھا ہے اور میٹروپولیٹن یونیورسٹی ٹورنٹو سے پڑھا ہے اور اس کی ڈگریاں یہ نہیں پتا کہ کس سبجیکٹ میں کی ہے. پھر بیہیویئرل سائیکولوجسٹ کہتا ہے اپنے آپ کو، وہ بھی نہیں پتا کہ اس نے کہاں سے پڑھا ہے. تو اب اس کا یہ پیٹرن ہے کہ پہلے والدین کو خوب ذلیل کیا جائے اور ان کو کہا جائے کہ آپ کو تو سکھانا ہی نہیں آتا کہ پیرنٹنگ کیا ہے. پھر وہ کہیں ارے ساحل صاحب بچوں کو کیسے صحیح کیا جائے، تو آپ میرے سے پیرنٹنگ کرا لیں. یہ طریقہ واردات ہے. اور جہاں یہ نبیہ اعجاز کے ساتھ جو یہ کر رہا تھا، پوڈ کاسٹ کر رہا تھا، وہاں اس کا بیچنے کا جو یہ مذہب بیچتا ہے اس کا اشتہار بھی چل رہا تھا سورس کوڈ اکیڈمی کا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، چلیں پاکستان کے کانٹیکس میں بات کر لیں. ایک تو اس جاہل آدمی کو پتہ نہیں کہ 9 کروڑ سے زیادہ لوگ پاکستان میں غربت کا شکار ہیں. آپ کے 80% لوگوں کو پینے کا صاف پانی میسر نہیں ہے. 44% بچے غذائی قلت کی وجہ سے ان کی قد نہیں بڑھ پائیں گے. بالکل اسی طرح خواتین غذائی قلت کا شکار ہیں، کروڑوں کی تعداد میں خواتین. اور بلوچستان کا شمار تو ساؤتھ ایشیا کے ان علاقوں میں ہوتا ہے جہاں خواتین کی غذائی قلت کا جو لیول ہے وہ الارمنگ ہے. تو اسی طرح آپ کی 67% لوگوں کو پکی چھت میں اثر نہیں ہے. 35% جو ہمارے کسان ہیں ان کو جو ہے وہ زمین میں اثر نہیں ہے، بے زمین ہاری ہیں. 2.5 کروڑ بچہ پاکستان میں اسکول سے باہر ہے. 80 لاکھ سے زیادہ بچہ جو ہے وہ چائلڈ لیبر کا شکار ہے. اب مجھے یہ بتائیں کہ پاکستان میں یہ جو سب سے زیادہ بجٹ جو ایک ادارہ کھا جاتا ہے، اس کے لیے یہ غریب والدین ذمہ دار ہیں؟ پاکستان میں یہ جنہوں نے آئی پی پیز لگا کر کے بجلی آپ پیدا کریں یا نہ پیدا کریں، اس کے لیے آئی پی پیز، اس کے لیے جو ہے وہ حکمراں طبقہ ذمہ دار ہے یا یہ بیچارے غریب والدین ذمہ دار ہیں؟ اسی طرح پاکستان میں جو وزراء کی عیاشیاں ہیں، جو ججوں کی عیاشیاں ہیں، جو جرنیلوں کی عیاشیاں ہیں، جو بیوروکریٹس کی عیاشیاں ہیں، اس کے ذمہ دار یہ غریب والدین ہیں. تو یہ سارا الزام والدین پہ ڈال دیتا ہے. اور نیچرلی یہ ایک مخصوص مڈل کلاس کو کیٹر کرتا ہے، مخصوص مڈل کلاس کو ایڈریس کرتا ہے، مڈل کلاس، اپر مڈل کلاس، لوور مڈل کلاس، تاکہ وہ بھاگتے ہوئے گھبرا کے آئے ارے ساحل ادیم صاحب ہم کیا کریں بچوں کے لیے، تو پھر اس کو پیرنٹنگ کرا لیں. اب اس نے یہ جو بات کی کہ جی دنیا سے اتنی محبت ہو گئی ہے آپ کو، یہ اس نے کہا وائی وی لو دا ورلڈ سو مچ. اور وکٹوریا بھی اتنا محبت نہیں کرتی تھی، اس کی پوری دنیا پہ حکومت تھی، پوری دنیا پہ حکومت کرتی. تو یہ اتنا جاہل آدمی تاریخ کے حوالے سے سویپنگ اسٹیٹمنٹ دیتا ہے. انڈسٹریل ریولوشن سے پہلے دنیا کا 35% علاقہ اکارڈنگ ٹو جیرن ڈائمنڈ وہ ویسٹرن کولونیل امپائر کے پاس تھا. اور بائی سیکنڈ ورلڈ وار 1945 تک دنیا کا 85% علاقہ جو تھا ویسٹرن کولونیل پاور پلس جاپان کے پاس تھا. ٹھیک ہے، اور کچھ جاپان کے پاس تھا، ٹرکی ختم ہو چکا تھا فرسٹ ورلڈ وار میں. اب اس نے وکٹوریا کو پورا دنیا کا حاکم بنا دیا. جس طرح اس نے یہ کہہ دیا کہ 85% دنیا کے انہیبیٹنٹس حضرت عمر کے ہوتے ہیں، کیونکہ اس کو فیکٹس چیک کرنے کی تو توفیق نہیں ہوتی. اس کو پتا ہے کہ پاکستان میں جو ہے وہ بس لگا ہوا ہے ایسی ہجوم، کون اس کے جھوٹ کو پکڑے گا. برطانیہ جو ہے وہ دنیا کی 1/3 آبادی آپ کہہ لیں کچھ اسٹیٹسٹکس کے مطابق، اور دنیا کا 1/4 زمین کا حصہ یا 1/5واں حصہ آپ کہیں کہ وہ قبضے میں ہے. فرانس بہت بڑا کولونیل پاور تھا. برطانیہ کی 22 کالونی تھی افریقہ میں، فرانس کی 18 کالونی تھی. اسی طرح کیریبین میں انڈو چائنا، سیریا وغیرہ، لبنان، یہ جو ہے فرانس کے پاس تھا. اور پیلسٹائن اور کچھ علاقے کویت وغیرہ، عراق وغیرہ، یہ ان کے قبضے میں تھے. تو پوری دنیا بٹی ہوئی تھی. انڈو چائنا میں یہ ویتنام وغیرہ ان کے پاس تھا. پورچگال کی افریقہ میں کالونیز تھیں، انکلوڈنگ چائنا میں بھی ان کی کچھ تھیں. اسپین کے بھی ہلکے پھلکے معاملات تھے. تو یہ سویپنگ اسٹیٹمنٹ دیتا ہے کہ وکٹوریا پوری دنیا پہ رول کر رہی ہے. پوری دنیا پہ بھائی اس نے کہاں رول کیا؟ پوری دنیا پہ آج تک کوئی حاکم ایسا پیدا نہیں ہوا جس نے پوری دنیا پہ رول کیا ہو. جو بڑی بڑی امپائر ہیں انہوں نے نون
دنیا کے ایک بڑے حصے پر وہ کیا، پوری دنیا پر کسی نے کبھی حکومت نہیں کی، کسی ایک سنگل امپائر نے. تو یہ تو ایک اس کے جھوٹ کا معاملہ تھا. تو ہم دنیا سے اتنی محبت کیوں کرتے ہیں حالانکہ یہ خود دنیا سے سب سے زیادہ محبت کرتا ہے. پھر اور وہ آپ دیکھ لیں 2-2.5 کروڑ کی گاڑی سے یہ نیچے نہیں اترتا، برانڈڈ ڈریس کے بغیر اس کا 2 قدم چل نہیں سکتا، بہترین شوز اس کو چاہیے، بہترین رہن سہن چاہیے، سیر سپاٹے چاہیے، 5 اسٹار ہوٹل میں ٹھہرنا چاہیے، اور یہ ڈھونگ بھی پیٹنا ہے کہ دنیا سے جو ہے وہ محبت کچھ نہیں ہے. اور بھائی دنیا سے محبت کا کیا ثبوت ہوتا ہے؟ اسی طرح یہ پہلا مذہبی ڈھونگی نہیں ہے. ایک وہ ہے اپنا جو خرم ہے، وہ بھی یہی کرتا ہے کہ وہ ڈائیوجینس کی مثال دے گا اور اس کو اپنی گھڑی بھی شو کرنی ہے، مہنگی گھڑی بھی شو کرنی ہے، پینٹ کوٹ ٹائی بھی شو کرنی ہے. ابے بھائی اگر آپ ڈائیوجینس کی مثال دیتے ہیں تو ڈائیوجینس انکنونشنل آدمی تھا، وہ ساری روایات کے خلاف تھا. ایسا ہی حسین نے طرز زندگی اختیار کیا، اس نے ساری اپنی دولت ولت چھوڑ کر وہ جو ہے ایک غار نما چیز میں اس نے رہنا شروع کر دیا. الیگزینڈر دا گریٹ جب اس کے پاس گیا تو اس نے کہا کہ میرے حصے کی جو ہے وہ سورج کی روشنی چھوڑ دو. تو ساحل عظیم کو دنیا اتنی پسند نہیں ہے، یہ دنیا کے اتنے خلاف ہے، دنیا کی محبت کے خلاف ہے، سادہ زندگی. اس کو کون روکتا ہے بھائی؟ سادہ زندگی کون اس پر گولی چلائے گا اگر یہ شلوار قمیض پہن کر آ جائے گا؟ اس نے خود اپنے اس میں کہا کہ اگر میں اس طرح کا حلیہ نہ کروں تو کوئی مجھ کو سنے نہیں. تو آپ اس کا مطلب ہے کہ لوگوں کے ڈر سے، لوگوں کے خوف سے، لوگوں کی اپنی ریپوٹیشن کے ڈر سے کہ میری ریپوٹیشن نہیں بنے گی، آپ نے اس طرح کا لباس پہنا ہوا ہے. اس کا مطلب ہے آپ لوگوں کو جھانسا دینے کے لیے یہ لباس پہن رہے ہیں. تو پھر آپ سے بڑا منافق کون ہوگا جو لوگوں کو جھانسا دینے کے لیے اس طرح کا وہ کہتے ہیں؟ آپ کو شلوار قمیض پہننے سے کون روکتا ہے؟ آپ کو کون روکتا ہے کہ آپ سادہ کپڑے نہ پہنیں؟ تو آپ جو ہے وہ لاکھوں کے ڈریس یا آپ جو ہے وہ جوتے شوتے پہنے اور چیزوں پہ خرچ کریں، کروڑوں کی گاڑیوں میں گھومیں، اور پھر دنیا کا رونا بھی روئیں. یہی نوٹنکی وہ جو ہے آپ کا طارق جمیل اور دوسرے لوگ کرتے ہیں. تو اس میں اور اس میں کوئی فرق نہیں. پھر یہ کہتا ہے کہ میرے والد اور میرے والدہ نے جو ہے اوور کیش کیا اور یہ بتایا کہ پیسہ جو ہے وہ ضروری ہے، اور میری ماں نے لڑائی کی کہ جی پیسہ کم کیوں ہے، اور وہ بچے کے ذہن میں بیٹھ گیا. اب پوری دنیا میں پورے معاشرے کا جو اوور آل اسٹرکچر ہوتا ہے، پیرنٹس کا بھی ایک رول ہوتا ہے، لیکن آپ دیکھیں چیزیں اپنے استعمال سے چلتی ہیں. ایک بچے کو اگر ماں سچ بولنا سکھائے، لیکن اگر اسکول میں جھوٹ بولا جا رہا ہے، کالج میں جھوٹ بولا جا رہا ہے، بھائی اسکول میں سب سے بڑا جھوٹ تو مطالعہ پاکستان ہے، وہ ماں تو نہیں پڑھا رہی، وہ سسٹم اس کو پڑھا رہا ہے. اب ہماری تاریخ جو ہے وہ سب سے بڑا جھوٹ ہے، تو وہ کون ماں پڑھا رہی ہے؟ وہ سسٹم پڑھا رہا ہے. تو اگر وہ ایک ماں بچے کو سچ بولنا سکھائے لیکن اسکول میں جھوٹ ہو، کالج میں جھوٹ ہو، یونیورسٹی میں جھوٹ ہو، وہ شناختی کارڈ بنوانے کے لیے جائے اس میں جھوٹ ہو، PRC ڈومیسائل بنوانے کے لیے جائے اس کو جھوٹ ہو، اس کو جھوٹ بولنا پڑے گا کیونکہ چیزیں اپنے استعمال سے چلتی ہیں. لیکن اس کے برعکس اگر ایک ماں بچے کو جھوٹ بولنا سکھائے اور پورے معاشرے میں کہیں بھی جھوٹ نہ بولا جا رہا ہو تو بچے کو سچ بولنا پڑے گا. اگر ایک ماں بچے کو سچ بولنا سکھائے لیکن پورے معاشرے میں سچ کا استعمال نہیں ہے تو اس کو جھوٹ بولنا پڑے گا. لیکن اگر وہ جھوٹ بولنا سکھائے اور پورے معاشرے میں کہیں بھی جھوٹ کا استعمال نہیں ہے تو اس کو سچ بولنا پڑے گا. چیزیں اپنے استعمال سے چلتی ہیں. آپ نئی کار بھی لا کر اپنے آنگن میں کھڑی کرتے ہیں، اس پہ دھوپ، ہوا، مٹی اور اس کو استعمال نہ کریں، وہ خراب ہو جائے گی. اب یہ جو بات ہے، مہذب معاشروں میں والدین کو مورد الزام نہیں ٹھہرایا جاتا، والدین بھی ذمہ داری لیتے ہیں. لیکن وہاں ریاستیں ہر بچے کو، مثلا پورے یورپ میں یہ ہے، برطانیہ میں آپ کا اگر بچہ ہے تو وہ تقریباً 100 پاؤنڈ آپ کو مہینے کے دیتے ہیں، 200 پاؤنڈ دیتے ہیں، 300 پاؤنڈ دیتے ہیں. اس کے جو ہے وہ اسکول کا خرچہ اٹھاتے ہیں، اس کے علاج کا خرچہ اٹھاتے ہیں. والدین کے پاس گھر نہیں ہوتا، اس کو گھر ارینج کر کے دیتے ہیں. آپ کی ریاست تو کچھ نہیں کرتی، آپ کی حکومت تو کچھ نہیں کرتی غریب ملکوں میں. تو یہاں پر بھی برطانیہ اور دوسرے ممالک میں بھی والدین کو اتنا دوش نہیں دیا جاتا. اگر ریاست بچے کی حفاظت نہ کرے، اگر لوکل کاؤنسل بچے کی حفاظت نہ کرے تو اس پہ مقدمہ دائر ہوتا ہے، اس پر پروسیکیوشن ہوتی ہے، اس کو سزائیں دی جاتی ہیں. تو یہ تو لازمی بات ہے کہ اگین جو میں نے بتایا کہ اس کا موڈس آپرینڈائی جو ہے وہ یہی ہے کہ والدین پر الزام ڈال دیں کہ وہ پیرنٹنگ صحیح نہیں کرتے، اور وہ پوچھنے آئے تو ساحل بھائی کیسے کریں، تو ساحل بھائی پھر آپ کو بتا دیں گے اپنا. یہ جو نبیہ اعجاز والا بھی پروگرام چل رہا ہے اس میں سورس کوڈ اکیڈمی، جہاں پہ یہ اسلام بیچ رہا ہے، قرآن کی آیات بیچتا ہے،
वहां पे इस्लामी सब्जेक्ट बेचता है, कोई $40 का है, कोई $50 का है। भाई अगर साहिल अदीम साहब को पैसे से मोहब्बत नहीं है तो पाकिस्तान में 2.5 करोड़ गरीब बच्चा है जो स्कूल से बाहर है, क्यों नहीं ले सकते उसको सोर्स कोड एकेडमी में? चले 2.5 करोड़ को छोड़े, आप अपनी ये जो 2-4 करोड़ की गाड़ी है इसको बेचकर पाकिस्तान में ये जो गली मोहल्ले के इंग्लिश मीडियम स्कूल हैं वहां पर आराम से 100 बंदों को कम से कम मैट्रिक तक की फीस दे सकते हैं। आप 100 बच्चों को आप कर दें वो। तो जितना झूठ और मुनाफकत इस शख्स की उसमें है, जबान में है, वो आपको कहीं नजर नहीं आएगा। इसी तरह के मजहबी मुनाफिक होते हैं कि वो जनता को ये बावर कराते रहे कि जी दुनिया माया है, दुनिया कुछ नहीं है, दौलत कुछ नहीं है। जहां तक इसने कहा कि मां ने सिखाया कि गुर्बत बुरी चीज है। भाई गुर्बत कौन सी अच्छी चीज है? कौन ये साहिल अदीम को जरा आप धर्मपुरा, शादरा और ये कोयटा के किसी इलाके में लेके जाएं जहां पर 18-18, 19-19 घंटे लोड शेडिंग होती है। अब पंजाब में तो खैर कम होती है, साउथ पंजाब में या सिंध के किसी इलाके में लेके जाएं, दूर दराज इलाके में जहां पर तवील लोड शेडिंग होती है। इसको कराची की हजारा कॉलोनी या मच्छर कॉलोनी में लेके जाएं, इतने मोटे मोटे मच्छर जब साहिल अदीम को चारों तरफ से काटेंगे तो फिर इससे पूछा जाए कि गुर्बत कितनी अच्छी चीज होती है। तो ये सारी बातें करना, बकवास करना बड़ा आसान है कि जी गुर्बत कोई बुरी चीज नहीं होती है, गुर्बत में कोई, वो तो गुर्बत में आप रह लेना, जरा 2 साल किसी कच्ची आबादी में रहें तो आपको पता चले गुर्बत क्या होती है। हर शख्स गुर्बत से पनाह मांगता है। मगरिब में इस बात को रियलाइज किया गया, मगरिब में भी कच्ची आबादियां होती थी। चार्ल्स डिकन ने डेविड कॉपरफील्ड और कई चीजें लिखकर जो है उसमें बताया है कि वहां पर किस तरह वर्किंग क्लास जो है वो कच्ची आबादियों में रहती थी। उन्होंने उन कच्ची आबादियों को खत्म किया। साहिल अदीम को लेके जाएं जरा धारूवी में, जो मुंबई की कच्ची आबादी है जहां पर लोग आधे आधे एक एक मरले की खोलियों में रहते हैं, वहां रहे ये तारिक जमील, साहिल अदीम, मुफ्ती तारिक मसूद, ये जितने मजहबी मुनाफिक हैं जो गुर्बत को ग्लोरीफाई करते हैं, इनको जरा वहां पे रखा जाए ना, 24 घंटे में इनको नानी याद आ जाएगी। तो साहिल अदीम की हिट्स और लालच का ये मामला है कि वो इस प्रोग्राम में भी अपना सोर्स कोड एकेडमी का इश्तहार चलाता है, इनरोल, और वो इनरोल कोई एब्स्ट्रैक्ट टर्म नहीं है। इनरोल का मतलब ये है कि नोट दें साहिल भाई को, हर जगह वो चला रहा है, जितने भी उस पर होता है, या तो ये अपना तस्करा करता है सोर्स कोड एकेडमी का, ये पूरी मार्केटिंग है। तो इसकी इस कदर लालच है कि डिस्पाइट द फैक्ट कि इसके पास करोड़ों की गाड़ी है, लाखों रुपया ये अपनी जो है वो सजावट पे लगाता है, तजीनो आराइश पे लगाता है, लाखों रुपया नए नए कपड़े पहनता है, उसके बावजूद ये पैसे का इतना भूखा आदमी है कि कहीं $40 में कुरान बेच रहा है, कहीं $50 में इस्लामी उलूम बेच रहा है, कहीं $100 में मुस्लिम उम्मा के दर्द को बेच रहा है, कहीं $200 में मुस्लिम उम्मा को दर्द को बेच रहा है। जहां ये जाता है तकरीरें करने के लिए, वहां पर वो जो है वो टिकट लगाया जाता है 700-700 रुपए का, और वो 7 लाख पर फिर पता नहीं कहां जाते हैं, ये लेता है या कोई और लेता है। तो ये सारी आप जरा नोट करें इसका तरीकेकार। ये मखसूस तरीके से हर जगह पेरेंट्स को क्रिटिसाइज करता है, और उसमें वेस्टेड इंटरेस्ट ये है कि पेरेंट्स फिर घबराए, वे इसके पास आए कि साहिल भाई क्या करें, तो वो साहिल भाई जो है उसमें काउंसलिंग करेंगे। और काउंसलिंग साहिल भाई जैसे बेगर्ज आदमी, बेलौस आदमी, वो काउंसलिंग फ्री में तो नहीं करेंगे, उसके वो पैसे लेंगे। तो साहिल भाई तो जहां पर भी पैर रखते हैं उनके बहुत सारे नाकिदीन कहते हैं कि उनको पैसा चाहिए। तो ये मुनाफकत का जो आलम है, ये मुनाफकत का जो मसला है, वो साहिल अदीम से लेके सदगुरु से लेके राधे राधे गुरुजी, राधे राधे गुरुजी से लेकर जो है वो तारिक जमील, मुफ्ती तारिक मसूद, इन सब के साथ है। जरूरत इस अम्र की है कि इन मुनाफिकों का पर्दा चाक किया जाए, जो हाकिमों की जगह, जर्नैलों की जगह, जजों की जगह, सियासतदानों की जगह गरीब वालिदैन को जो है वो सारे मसाइल का जिम्मेदार करार देते हैं। और जितनी माशरे के सोशियो इकोनॉमिक इशूज हैं, जितने पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स हैं, उनका जो मलबा है वो वालिदैन पे डाल देते हैं, सिर्फ इस चक्कर में कि इनको जो है वो पेरेंटिंग के हवाले से कुछ काउंसलिंग की क्लासेस मिल जाए और इनका कारोबार चलता रहे।